واشنگٹن میں امریکہ کے بجٹ کا خسارہ کم کرنے اور قرضوں کی زیادہ سے زیادہ حد بڑھانے کی بحث اگر کامیاب نہ ہو سکی تو ماہرین کو خدشہ ہے کہ امریکی حکومت اپنے قرضوں کی ادائیگی بر وقت نہیں کر سکے گی۔ لیکن شکاگو کے ایک تجارتی ماہر اسکاٹ شلاڈی کہتے ہیں کہ امریکہ کا حقیقی معنوں میں دیوالیہ ہونا ممکن نہیں۔ ہم دیوالیہ نہیں ہوں گے، ہمارے پاس اتنی رقم ضرور ہوگی کہ ہم اپنی ادائیگیاں کر سکیں۔ ایسی باتیں ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ جو کرنا ہے وہ فوری کر لیا جائے۔ 1917 سے امریکہ کا اپنے قرضوں کی ادائیگیوں کے لحاظ سے بہترین ریکارڈ رہا ہے۔ اب بھی عالمی سطح پر قرضوں کی ادائیگیوں کی صورتحال پر نظر رکھنے والے ادارے امریکہ کے قرضوں کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور خبردار کر رہے ہیں کہ اگر امریکہ کے دیوالیہ ہونے کے خدشے سچ ہو گئے تو نتائج بہت دور رس ہوں گے۔ ہمیں خریداروں کو امریکی حکومت کے بانڈز خریدنے کی ترغیب دینی ہوگی تاکہ قرضوں کی ادائیگی ہو سکے اور کاروبار حکومت چلایا جا سکے، مگر خریداروں کو ایسی ترغیب تبھی ملے گی اگر انہیں زیادہ منافع ادا کیا جا سکے۔ واشنگٹن میں جوں جوں قرضوں کی بحث آگے بڑھ رہی ہے، شکاگو کے تجارتی بورڈ کے تاجر اس کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ میتھیو پیئرس ایک کاروباری ادارے گرین اینالسٹ ڈاٹ کام کے لیے اشیاء کی قیمتوں کا جائزہ لیتے ہیں۔ ہم اس وقت مارکیٹ کے بارے میں پر امید ہیں، لیکن کرنسی کی قدر اور قرضوں کی صورتحال کی وجہ سے ہمیں اس امید کو تب تک نہیں بڑھانا جب تک ہمیں دونوں جماعتوں کے درمیان کسی سمجھوتے پر اتفاق کی اطلاع نہیں ملتی۔ امریکی حکومت کے پاس کسی سمجھوتے تک پہنچنے کے لیے 2 اگست تک کا وقت ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ اس کے بعد امریکہ کے پاس اپنی ادائیگیوں کے لیے مزید رقم موجود نہیں رہے گی۔ جو جو ہم اس تاریخ کے قریب پہنچتے جائیں گے صورتحال خراب ہوتی جائے گی۔ پھر بھی اگر ہم نے اخراجات میں کمی کی کوئی ٹھوس حکمت عملی نہ اپنائی تو ہمیں 6 ماہ، 8 ماہ یا 5 سال کے بعد دوبارہ اسی صورتحال کا سامنا ہوگا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر امریکی سیاستدانوں نے قومی قرضوں کی حد بڑھانے کے معاملے پر کسی سمجھوتے تک پہنچ کر اس مرتبہ امریکہ کو دیوالیہ ہونے سے بچا بھی لیا تو بھی قرضوں کی ادائیگیوں کا جائزہ لینے والے اداروں کے مطابق قرضوں پر شرح سود بڑھنے کا خدشہ اس وقت تک برقرار رہے گا جب تک امریکی حکومت اپنے بجٹ کا خسارہ کم کرنے کا کوئی طویل مدتی منصوبہ نہیں بناتی۔ کین فرابو کے ساتھ تابندہ نعیم، اردو وی او اے۔